كذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام مصر آ گئے, مصر میں عزیز مصر نے اطفیر یا قطفیر یا قطفار انہوں نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو خریدا. خریدنے کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام گھر میں آ گئے, یعنی وزیر کے گھر میں حضرت یوسف علیہ السلام کو جگہ ملی. یہاں تک ہماری بات ہو گئی تھی. ایک بات سمجھ لے یہاں پر, وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته اكرمي مثواه, آپ اس کو عزت سے اس گھر میں رکھنا, یہ بات کہی عزیز مصر نے. اور دوسری طرف حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو فرعون کی اہلیہ حضرت آسیہ گھر لے کر آئیں اور انہوں نے کہا کہ یہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے اور ہم اس کو اپنا بیٹا بنا لیں گے. انہوں نے بھی یہی بات کہی, عزیز مصر نے بھی یہ بات کہی. عزیز مصر کی بیوی گرفتار ہو گئی حضرت یوسف کے حسن میں, اور حضرت آسیہ حضرت موسیٰ کی محبت میں گرفتار نہیں ہوئی. کیا فرق ہے؟ بہت بڑا فرق, بنیادی. وہاں پر کہنے والی حضرت آسیہ تھی, فرعون نہیں تھا. یہاں پر زلیخا نے نہیں کہا تھا بلکہ عزیز مصر نے کہا تھا. ٹھیک ہے جی, زلیخا کی پہلے سے نظر حضرت یوسف علیہ السلام پر اچھی نہیں تھی, اور حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی نظر حضرت موسیٰ پر پہلے دن سے مقدس تھی, تقدس کے ساتھ تھی. معلوم ہوا کہ نظر ہوتی ہے جو انسان کے کردار کو بدل دیتی ہے, سوچ ہوتی ہے جو انسان کے کردار کو بدل دیتی ہے. ہمیں کیسی سوچ رکھنی ہے ویسا ہمارا کردار بنے گا. ہماری سوچ اگر ترقی کرنے والی ہوگی تو کردار بھی ترقی کرنے والا ہوگا. اگر سوچ میں محض اپنی خواہشات پوری کرنا یا اپنے آپ کو کوئی بڑا مقام دینا, اگر سوچ میں یہ چیز ہوگی, نظر میں یہ چیز ہوگی, تو فرق پڑ جائے گا. ہندو پنڈت نے مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ سے مقابلہ ہو رہا تھا تو کہنے لگا کہ گوشت گوشت ہوتا ہے, گوشت گوشت ہوتا ہے, گوشت ہونے میں فرق نہیں ہے. پھر تم بلا وجہ گائے اور خنزیر میں کیوں فرق کرتے ہو کہ گائے بھی گوشت ہے اور خنزیر بھی گوشت ہے؟ تو گوشت گوشت میں فرق نہیں ہے. جب وہ بھی گوشت ہے, یہ بھی گوشت ہے, اس کو تم حرام کہتے ہو, اس کو تم حلال کہتے ہو, کیسا تمہارا دین ہے؟ تو فرمایا عورت عورت میں ایک ہی ہوتی ہے, لیکن ایک تمہاری بیوی ہے, ایک تمہاری ماں ہے. اس کو ماں کیوں کہتے ہو اور اس کو بیوی کیوں کہتے ہو؟ کیا زبردست جواب. پھر فرمایا حیثیت بدل جانے سے حکم بدل جاتا ہے. جیسے حیثیت بدل گئی تو یہ عورت بیوی ہے, حیثیت بدل گئی تو یہ عورت ماں ہے. اسی طرح حیثیت بدل گئی تو یہ چیز حرام ہے, حیثیت بدل گئی تو یہ چیز حلال ہے. نظر بدل گئی تو اللہ تقدیر اونچی کر دیتے, نظر گندی ہوگی تو اللہ تقدیر کو گرا کے رکھ دیتے. لہذا اپنی نظر کو پاک رکھنا, اپنے دل کو پاک رکھنا, دوسرے کے لیے دل میں عظمت ہو, دوسرے کے لیے دل میں محبت ہو, انسان کو ایک مقام ملتا ہے. دوسرے کے لیے دل میں بدگمانی ہو تو انسان کو دوسرا مقام ملتا ہے. دوسرے کے لیے دل کے اندر بدخوئی ہو, بغض ہو, کینہ ہو تو انسان کو ایک اور مقام ملتا ہے. حیثیت بدل جانے سے وہاں پر حلال ہو رہی تھی, وہاں پر ماں بن رہی تھی, وہاں پر بیوی بن رہی تھی, ایسے ہی حیثیت بدل جانے سے انسان کے کردار اور انسان کا منزل و مرتبہ اللہ کے ہاں بدل جاتا ہے. چنانچہ یہاں پر عزیز مصر نے حضرت یوسف کی حیثیت کیا لگائی, اللہ نے ایسے ایمان سے نوازا. اور دوسری طرف زلیخا نے جو حیثیت لگائی تو پھر اس نے وہی کچھ کرنے کی کوشش کی اگلی آیات میں. یار تو یہ ایک بات تھی. دوسری بات, وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ, ہم نے یوسف علیہ السلام کو زمین میں یوں مضبوط کیا,
وَلِنُعَلِّمَهُ مِنْ تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ, اس کو خوابوں کی تعبیر سکھائی. بھئی جب ایک بندہ اللہ کا پیغمبر ہے, حسن و جمال میں اس کا کوئی ثانی نہیں ہے, علم و حکمت میں اس کا کوئی جواب نہیں ہے, پھر اللہ رب العزت اس کو ایک علم سکھانے کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ زمین میں اگر آپ مضبوطی چاہتے ہیں, زمین میں اگر آپ اقتدار چاہتے ہیں, یعنی اپنے گھر میں آپ اقتدار, باپ تو ہے لیکن سنتا کوئی نہیں ہے, بیٹا تو ہے لیکن عزت کوئی نہیں ہے, ماں تو ہے لیکن ماں ہونے کہلانے کے قابل نہیں ہے, ٹھیک ہے, تو یہ تو ہے لیکن اقتدار نہیں ہے, زمین تو ہے قبضہ نہیں ہے, گھر تو ہے حکومت نہیں ہے, علم تو ہے دسترس نہیں ہے. اللہ نے کیا بتایا؟ اللہ نے یہ سکھایا کہ کچھ بھی بنو, کسی ایک ہنر کو پکا کر لینا, اللہ تمہیں زمین میں مضبوطی قابو عطا فرمائیں گے. سمجھ رہے میری بات؟ اگر آپ انجینئر ہیں تو آپ کو اپنے فن میں کمال ہونا چاہیے, اگر آپ ڈاکٹر ہیں تو آپ کو اپنے فن میں کمال ہونا چاہیے, اور کمال ایسے نہیں ملتا, کمال محنت سے ملتا ہے. کمال کے لیے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں, ہے نا جی, کمال کے لیے بال سفید کرنے پڑتے ہیں. اپنے کسی ایک چیز میں کمال حاصل کر لو. اگر کوئی شخص مستری ہے, ٹھیکیدار ہے, مزدور ہے, یا موبائل فون کا انجینئر ہے, یا سافٹ ویئر انجینئر ہے, یا ڈاکٹر ہے, یا کوئی خاتون گھر کے اندر بیوی بن کے رہتی ہے, ہاؤس وائف ہے, یا اسی طریقے سے کسی کو اللہ نے کسی فن سے نوازا, جیسے مؤذن ہے, اگر اس کو اچھی اذان دینی آتی ہوگی تو یہ ایک فن ہے اس کو آتا ہے. عالم ہے, اگر اس کو صحیح اچھا قرآن آتا ہوگا تو ایک فن ہے. طالب علم ہے, اس کو اچھے طریقے سے پڑھنا آتا ہوگا, یہ فن ہے. ایک کوئی مزدور ہے, اس کو اچھے طریقے سے مزدوری آتی ہے. تاجر ہے, اس کو اچھے طریقے سے دکان چلانی آتی ہے. جب اس کو اپنے فن میں ملکہ حاصل ہے, اللہ اس کو زمین میں ضرور اقتدار دیں گے, یعنی اللہ اس کو اپنے فیلڈ میں کامیاب فرمائیں گے. وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ وَلِنُعَلِّمَهُ مِنْ تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ, جب آپ یہ کرو گے, وَاللَّهُ غَالِبٌ عَلَىٰ أَمْرِ, اللہ تمہیں بھی قابو عطا فرمائیں گے. سمجھ رہے میری بات؟ لہٰذا ہمارا دین ہمیں کورا ہو کے بیٹھنا نہیں سکھاتا. ہمارا دین حضرت عمر کے زمانے میں, حضرت عمر نے سب تجار کو مسجد میں جمع کیا. یہ کیا ہو گیا؟ ہماری ہول سیل مارکیٹ کے اوپر یہودی قابو کیوں ہے؟ یہودیوں کا قبضہ ہماری ہول سیل مارکیٹ کے اوپر ہے تو کیوں ہے؟ ہول سیل مارکیٹ پہ مسلمان کا قبضہ ہونا چاہیے. آج آپ دیکھیں ہمارے جوڑیے بازار میں, جو عام طور پہ وہ بڑے جو بڑے ہوتے ہیں, وہ ہمارے مسلوں کو مذہب والے کم لوگ ہوتے ہیں جو بڑے عہدوں پر بیٹھے ہوتے ہیں. ملٹی نیشنل کمپنیز کس کی ہیں؟ مسلمانوں کی ہیں. کس نے ہمیں روکا ہے ہم اچھا کاروبار کریں؟ کس نے ہمیں منع کیا ہے کہ ہم اچھے طریقے سے مال بنائیں؟ کس نے ہمیں روکا ہے؟ ہم خود ہمت نہیں کرتے, ہم خود کوشش نہیں کرتے. ہم اتنے بڑے بڑے پڑھے لکھے, کالجز اور یونیورسٹیز ہمارے ہاں ہیں, اور 50-50, 60-60 سال ہو گئے پروفیسرز کو لیکچر دیتے ہوئے, لیکن ہم ایک بلب نہیں بنا سکتے. ہم پنکھے کی موٹر کو اسمبل تو کر لیتے ہیں, لیکن پنکھے کی موٹر ہم نہیں بنا سکتے. کیوں؟ ہمارے پاس انجینئر ہی نہیں. اب کرونا وائرس ہوا, ہمارے ڈاکٹر نے دوائی نہیں بنائی. کیوں نہیں بنائی؟ حالانکہ پاکستان کا میڈیکل دنیا کے اندر دوسرے نمبر پر آتا ہے. کیوں نہیں بنا سکتے؟ محنت نہیں ہے, کوشش اور کاوش نہیں. تو خیر, میرے پاس اس طرح کے بہت سے واقعات ہیں کہ ہم لوگ پڑھتے نہیں ہیں, ہم لوگ محنت نہیں کرتے. ہمارے ڈاکٹر حضرات نہیں پڑھتے, وہ کہتے ہیں بس یار ٹھیک ہے, جو فارماسسٹ نے دوائی لکھ بتائی, فارماسسٹ آئے سر یہ دوائی آج کل بخار اور وائرل کے حوالے سے بہت اچھی ہے. اچھا, کیا فارمولا اس کا؟ اچھا یہ, ہاں ٹھیک ہے, چلو جی چلو. نہ اس فارمولے پہ محنت ہوتی ہے, نہ کسی فارماسسٹ سے کنسلٹ کیا جاتا ہے, نہ انسان کوئی ایسی کوشش کرتا ہے. اور تو کیا ہے بس, پھر یہی کہ پیسے چھاپنے پہ لگے ہوئے. ہمارے پروفیسر حضرات, ہمارے ٹیچر حضرات, ہمارے اساتذہ اکرام پیسے چھاپنے پہ لگے ہوئے, چنانچہ ہمارا ملک ترقی نہیں کر سکتا. وَلِنُعَلِّمَهُ مِنْ تَأْوِيلِ, کسی ایک چیز پہ دسترس حاصل کرو. اللہ نے اپنے پیغمبروں کو ایک ایک چیز پہ دسترس دلائی ہے, کم از کم ایک چیز پر, ورنہ تو اور بہت سی چیزوں پر دسترس ہے. دسترس سمجھ رہے نا, یعنی کنٹرول ہو آپ کا کسی ایک فن کے اوپر, اس فن کے اندر آپ کا کوئی ثانی نہ ہو, اس فن کے اوپر آپ نے محنت کرنی ہو. اس میں ایک تبلیغی جماعت سے تعلق رکھتا شخص ہے, اس کو اپنی تبلیغ کی دعوت دینے پر دسترس ہو.
90s के अंदर एक फुटबॉलर था जिसका नाम था पेले। इस पेले ने ग्राउंड के अंदर वर्ल्ड कप के अंदर एक किक लगाई, और किक लगाई और उसने किक ऐसे लगाई थी कि मुंह इसका इधर था और किक इसने इस तरफ लगाई थी, और जब उसने किक लगाई है तो वो किक जाके लगी है पोल के ऊपर, तो ये खड़ा हो गया। कहते ये पोल छोटा है। कैसे बात कर, आधे ग्राउंड से तुमने किक लगाई, पोल पे लगी है, तुम्हारा कुछ नहीं, ये पोल छोटा है, मुझे मेरी किक पे भरोसा है, मुझे मेरे हिट करने पर भरोसा है, ये पोल छोटा है। चुनाचे उसी वक्त नापा गया तो पोल आधा फिट छोटा था। अपना गोल मनवाया उसने, अपने फन पे कमाल हासिल कर। आज कुफार अपने फन पे कमाल हासिल किए हुए, मुसलमानों को किसने रोका है मेहनत कर। मेरे पास कई लोग आते हैं, जी हम ईसाई से मुसलमान हुए, आप हमें चंदा करवाएं अपनी मस्जिद में से। भी इस्लाम लाने से पहले आप क्या करते थे? जी मैं मजदूरी करता था। तो इस्लाम ने आपको मजदूरी करने से मना किया? शरीयत ने आपको मजदूरी करने से, कमाने से मना किया? नहीं मना। हम ये समझते हैं कि मुसलमान का मतलब बैठ के खाओ पियो, पेट बड़ा करो, ये मतलब नहीं। शरीयत हमें सिखाती है फनून में कमाल हासिल करो। हमारे फनून के ऊपर 800 फनून के ऊपर किताब लिखी गई थी, 1000 जिल्दों की, जिनको तातारियों ने ख़त्म कर दिया। इतनी बड़ी किताब आप उलमा इकराम से दस्तजी करवा सकते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें ऐसी नहीं पैदा किया। कुरान मजीद हमें बताया है कि किसी चीज़ में कमाल हासिल करो। वलम्मा बलगा अशुद्दहु आतैनाहु हुक्मन व इल्मा, ये तो उसको हमने दिया था, लेकिन जब वो अपने सन रुश्द को पहुँचे हैं, यानी वो 40 बरस की उम्र को पहुँचे हैं, तो हमने उनको इल्म और हिकमत से नवाजा, यानी नबूवत से नवाजा। नबूवत से पहले उनके पास क्या कुछ था मैं आपको बता चुका, लेकिन जब वो 40 बरस के हुए हैं तो हमने उनको नबूवत से नवाजा। अल्लाह पहले भी नवाज सकते हैं ना नबूवत से, लेकिन अल्लाह ताला बताना चाहते हैं, अल्लाह ताला बताना चाहते हैं कि हर चीज का एक वक्त होता है, समझ रहे जी, हर चीज का एक वक्त होता है। आपको औलाद मिलनी है तो उसका एक वक्त है, ठीक है, आपको माल मिलना है उसका एक वक्त है, आपके साथ मामलात अच्छे होने हैं उसका एक वक्त है, आपके मामलात खराब होने हैं उसका एक वक्त है। लिहाजा टाइम को कोसना नहीं चाहिए कि यार मेरा तो टाइम ही खराब चल रहा है, टाइम को कोसना नहीं चाहिए। अल्लाह ने हर चीज का एक वक्त रखा है। बर्तन टूटे हैं उसका एक वक्त है, गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, गाड़ी खराब हो गई, अल्लाह हिफाजत फरमाए, बच्चा बीमार हो गया, वालिद साहब बीमार हो गए, फलां का इंतकाल हो गया, हर एक का एक वक्त है। लिहाजा जब नबूवत का एक वक्त है, इतने बड़े काम का एक वक्त है, तो हर चीज का एक वक्त अल्लाह ने रखा है। वकदालिक नजजिल मुहसिनीन, और ऐसे ही हम नेकोकारों को उनके काम का सिला देते हैं। यानी ये करम अल्लाह ताला के सिर्फ हजरत यूसुफ पर नहीं है, ये करम अल्लाह ताला के सिर्फ आका मदनी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नहीं है। वकदालिक नजजिल मुहसिनीन, जो कोई नेकोकारी करेगा उसको ये मिलेगा, उसको अल्लाह इल्म और हिकमत देंगे, जो मेहनत करेगा उसको मिलेगा। मन जद्द वजदा, मन जद्द वजदा अरबी का एक मकूला है कि जो कोशिश करता है उसको मिल के रहता है। चुनाचे आज आप कोशिश करें, मैंने डॉक्टर बनना है, तो आप बन के रहेंगे बशर्ते कि आप कोशिश करें। इंसान को अल्लाह ने ताकत दी है, इंसान को अल्लाह ने कुव्वत फैसला दी है, वो उस फैसलों के मुताबिक ज़िंदगी चला सकता है, अमल कर सकता है, उसके मुताबिक ज़िंदगी की इम्प्लीमेंटेशन कर सकता है, बशर्ते कि उसका पक्का एक अंदर डिटरमाइन हो। ऐसे नहीं बस ठीक है आज से ये बनूंगा। चुनाचे एक और बात बताऊँ, हज़रत मुजद्दद मिल्लत हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, दुनिया में बेशुमार लोगों को देखा है, उन्होंने दुनिया हासिल करने की कोशिश की लेकिन उनको नहीं मिली, लेकिन अल्लाह की कसम अशरफ अली ने एक तालिब ऐसा नहीं पाया, एक तालिब ऐसा नहीं पाया कि जिसने अल्लाह को तलाश करने की कोशिश की और अल्लाह उससे ना मिले हो। का एक बंदा ऐसा नहीं मिला जिसने अल्लाह को तलाश करने की कोशिश की, अल्लाह उसे ना मिले हो। ये मुजद्दिद का चैलेंज है। अगर हमारा अल्लाह से रुजू नहीं हो रहा तो इसका लाजमी नतीजा है कि हमारे अंदर कमजोरी है, हमारे अंदर कोई कमी है, उस कमी का इलाज कराना होता है। आगे चले जी, जब ये मामला हो गया तो वरावदतु लती हुआ फी बैतिहा अन नफ्सिही वगल्लकत अलअबवाब वकालत हैत लक, काला मआज़ अल्लाह इन्नहु रब्बी
احسن مثواي انه لا يفلح الظالمون، یہ واقعے کی پیک ہے۔ وراودت التي هو في بيتها، حضرت یوسف علیہ السلام عزیز مصر کے گھر میں رہتے تھے، اس کی بیوی کا نام تھا زلیخا، یا بعض روایت میں رائیل کا نام، رائیل لکھا ہوا ہے۔ یہ زلیخا نے حضرت یوسف علیہ السلام کو بہکایا۔ دیکھیں، پھسلانے کے دو طریقے ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے ڈرا کے پھسلانا، یہ کامیاب نہیں ہوتا، اور ایک ہوتا ہے عادات اور اتوار کے ذریعے سے پھسلانے کی کوشش کرنا۔ اس میں بڑے بڑے بہک جاتے ہیں، اس میں بڑے بڑے پھنس جاتے ہیں۔ التی ہوا فی بیتہا، وہ عورت جس کے گھر میں حضرت یوسف علیہ السلام تھے، اس عورت نے بہکایا۔ یہ ایک اور مضمون ہے، مضمون یہ ہے کہ انسان کو کوئی دوسرا مجبور کرے تو انسان جان دے دیتا ہے، گناہ نہیں کرتا، کہتا نا نا نہیں کرنا، لیکن گھر کے اندر رازداری کے ساتھ کوئی کروانے کی کوشش کرتا ہے تو بڑے بڑے بہک جاتے ہیں، بڑے بڑے وہاں پر ضبط کو توڑ دیتے ہیں، اپنے تقوی کو چھوڑ دیتے ہیں، لیکن دوسرے کے سامنے وہ گر کے، مر کے، پٹ کے، پٹوا کے، مار کھا کے وہ شریعت پہ چلتے ہیں، لیکن اصل قلب اس کا راسخ ہوتا ہے۔ جو تنہائیوں میں شب کی کر منتیں تو رب کی، داغے گناہ دھولے آنسو بہا بہا کے، کہ اللہ کو بندہ بڑا پسند ہے، رجلن خالین ففاضت عیناہ، کہ ایک آدمی جوان، خوب جوان ہے، اللہ نے خوبصورتی عطا فرمائی ہے، چہرہ مہرا عطا فرمائے، مال و دولت عطا فرمائے، لیکن وہ تنہائی میں کیا کہتے ہیں، ففاضت عیناہ، اس کی آنکھیں آنسوں سے بہہ رہی ہیں۔ ایسے بندے اللہ کو بڑے پسند ہیں جو تنہائیوں میں اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو دوستو، میں اپنے آپ سے بھی ایک سوال کرتا ہوں، اور میں آپ سے بھی ایک سوال کرتا ہوں، اور آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ اپنے آپ سے یہ سوال کریں کہ ہمیں تنہائی میں اللہ کے سامنے آنسو بہائے ہوئے کتنا عرصہ ہو گیا، پچھلی مرتبہ کب ہم اللہ کے سامنے روئے تھے کہ ہم اور تم آگاہ ہیں اس رب خفی سے، معلوم کسی اور کو یہ راز نہیں ہے۔ میری اردو مشکل تو نہیں ہو رہی نا بھائی، سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو دیکھو، تنہائی میں اللہ کو یاد کرنا یہ سب سے بڑا کام ہوتا ہے، یہ بہت بڑا کام، سب سے بڑا نہیں، اللہ مجھے معاف فرمائے، یہ بہت بڑا کام ہوتا ہے۔ وراودت التی ہوا فی بیتہا عن نفسہ، اس نے بہلانے کی کوشش کی، یعنی طرح طرح کے ناز انداز دکھائے، طرح طرح سے پھسلانے کی کوشش کی، تو کیا اس نے یہ کیا کہ وغلقت الابواب، دروازے بند کر لیے، وقالت ہیت لک، اور اس نے کہا کہ آؤ میری طرف آؤ، میں تجھے ہی کہتی ہوں، قال معاذ اللہ، اور انہوں نے توبہ کی، انہوں نے منع کیا۔ یہ تین باتیں میں آج ذکر کروں گا۔ جب بھی گناہ ہوتا ہے تو اسی انداز سے ہوتا ہے، کسی بڑے آدمی سے گناہ ہو، کسی گنہگار آدمی سے گناہ ہو، کسی نے زمانے تک گناہ نہ کیا ہو اور کسی نے زمانہ زمانہ گناہ کیا ہو، ہر بندے سے گناہ کے واردات کا یہی طریقہ ہے۔ وراودت التی ہوا فی بیتہا، سب سے پہلے گناہ کا خیال پیدا ہونا شروع ہوتا ہے، سب سے پہلے گناہ کا تقاضا پیدا ہونا شروع ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی، پھر اس کے بعد وغلقت الابواب، گناہ کے اسباب تلاش کیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے جی، اور تیسرا یہ ہے کہ گناہ کے اندر مبتلا ہو جایا جاتا ہے۔ یہ تین چیزیں ہوتی ہیں، سب سے پہلے گناہ کا وسوسہ پیدا ہوتا ہے، تقاضا پیدا ہوتا ہے ہر شخص کو، ارے یار تو اتنا خوبصورت ہے، تو اتنا ایسے ہے، تو اتنا ہینڈسم ہے، تجھ پہ تو لڑکیاں مرتی ہیں، خود ہی سے سوچنا شروع کر دیا۔ حضرت حکیم اختر صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، ایک شخص ہے جس کا ہونٹ کٹا ہوا ہے اور ناک بہہ رہی ہے، وہ گھر سے باہر نکلا، کالا رنگ ہے اس کا، گھر سے باہر نکلا تو ایک لڑکی ہنس رہی تھی، تو دیکھا یہ لگتا ہے مجھے دیکھ کے ہنس رہی ہے، یہ مجھے دیکھ کے ہنس رہی ہے۔ نفس انسان کا اتنا شیطان ہے کہ اس کو بار بار گناہ کا وسوسہ ڈالتا ہے۔
फिर गुनाह का वसवसा डालने का अल्लाह ने इलाज भी बताया, इंशाल्लाह कल जिक्र करूंगा हफ्ते को इंशाल्लाह। फिर उसके बाद अगली चीज वगल्लकतिल अबवाब, गुनाह करने के असबाब तलाश करता है कि मैं कहीं तन्हा हो जाऊं, वहां पर गुनाह करूं, मेरे गुनाह का किसी को पता ना चले, मैं सबसे छुप के गुनाह करूं, इज्जत भी रह जाए। अल्लाह ने कुरान में खोल के बता दिया गुनाह करने वाले की इज्जत रहेगी नहीं, आज तो छुप जाएगा, बच जाएगा, अल्लाह इसको तौबा करने की तौफीक देंगे, वरना बाद में इसकी इज्जत नहीं रहेगी। वकालत है तलक, और बिल आखिर वो गुनाह में मुबतला होने की कोशिश करता है, बिल आखिर वो गुनाह में मुबतला होने की कोशिश करता है। ये तीन रास्ते हैं गुनाह पर जाने के, इन्हीं तीन रास्तों से हर कोई जाता है गुनाह तक। हाँ, जो गुनाह का आदि हो चुका होता है उसको दो रास्ते तय करते पता ही नहीं चलता, वो डायरेक्टली उसको पहले से पता है कि मैंने आज रात को फला फिल्म देखनी है, मैंने आज रात को लिहाफ ओढ़ कर घर वालों से छुप कर फला लड़की से चैटिंग करनी है, फला से बातचीत करनी है कि उसको किसी तरीके से वर्ष में करना है, कि किसी तरीके से मेरे मातहत हो जाए, किसी तरीके से मेरी बातों में आ जाए, किसी तरीके से मेरा काम बन जाए, वगैरह वगैरह वगैरह। तो ये गुनाह अपनी तरफ खींचता है कि गुनाह में कशिश होती है, हर गुनाह में कशिश होती है, और एक मजेदार किस्म की कशिश होती है जिससे इंसान के नफ्स को मजा आता है, नफ्स को एक खास किस्म की लज्जत मिलती है। इससे बचने का क्या तरीका है? आगे काला माद अल्लाह, पहला तरीका इन्नहु रब्बी अहसना मथवाय, दूसरा तरीका, तीसरा इन्नहु ला युफ्लिहुज़ ज़ालिमून, तीन गुनाह में फंसने के तरीके, तीन गुनाह से बचने के तरीके, और एक एक तरीका ऐसा है वो गुनाहों के सफों में आग लगाने वाला है। इंशाल्लाह इसको हफ्ते के दिन देखेंगे। अल्लाह मुझे आपको हम सबको समझने के अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।